یا نبی جی نور مجسم، یا حبیبی یا مولائی، یا حبیبی یا مولائی، یا حبیبی یا حبیبی یا حبیبی یا اتنا پڑھے، یا حبیبی یا حبیبی یا حبیبی یا مولائی، یا حبیبی یا مولائی. ہاں شروع سے. یا نبی جی نور مجسم، یا حبیبی یا مولا، یا حبیبی یا حبیبی یا حبیبی. حبیب اس کو اس کی مقدار اوپر نہیں آپ لے کے جاتے، یہ آپ نیچے اس کو دبا دیتے ہو. یا حبیبی یا حبیبی، حبیبی یا حبیبی. خوبصورتی بھی رہے نا تو سختی نہ لگے. یا حبیبی یا حبیبی یا حبیبی یا مولائی، یا حبیبی یا مولائی. دوبارہ. یا نبی جی نور مجسم، یا حبیبی یا مولائی. بس یا حبیبی یا محمد. یا نبی جی نور مجسم، یا حبیبی یا حبیبی یا مولائی. تصویر کمال محبت، تصویر کمال محبت، تنویر جمال خدائی، تنویر تنویر جمال خدائی. یا نبی جی نور مجسم، آگے یہی کسی کو. یا حبیبی یا مولا، یا حبیبی یا مولا، تصویر کمال محبت، تنویر جمال، تنویر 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 جمال خدائی، تنویر جمال خدائی، تنویر جمال خدائی، تنویر جمال. تصویر کمال محبت، تصویر کمال محبت، تنویر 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 جمال. تن اس طرح نہیں بولیں گے اس کو، تنویر تنویر جمال خدائی. یا نبی جی نور مجسم، تیرا وصف بیان ہو کسے، اس کو مٹھاس میں واپسی جو ہے. تیرا وصف بیان ہو کسے، تیرا بس بیان ہو کیسے، چہرے پہ اسمائل رکھیں گے نا پڑھتے ہوئے تو آواز میں آٹومیٹیکلی مٹھاس آ جائے گی. تیرا بس بیان ہو کیسے، تیرا بس بیان ہو کیسے، تھوڑا محنت سے آ جائے گا، کوشش نہیں کریں گے تو آئے گی نہیں.
بیاہوں کے سے تیرا وصف بیاہوں کے سے تیرا وصف بیاہوں کے سے تیرا وصف بیاہوں کے سے تیری کون کرے گا بڑائی صلی اللہ تیری کون کرے گا بڑائی صلی اللہ تیری کون کرے گا بڑائی تیرا وصف تیرا وصف بیاں ہو کیسے تیرا وصف بیاں ہو کیسے تیری کون کرے گا بڑائی صلی اللہ تیری کون کرے گا بڑائی اور کوشش کرو جھٹکے نہ آئے آواز میں تیری کون کرے یہ چیز نہ آئے پھر سانس کہاں توڑنا ہے یہ بھی غور کرنا ہے تیرا وصف بیاں ہو یہ سانس لیا میں نے ہو پہ تیرا وصف بیاں ہو کیسے تیری کون تیری فرق ہے تیری کون فرق ہے نا تیری کون کرے گا تیری کون کرے گا بڑائی اب تیری کون کرے گا بڑا ہر جگہ پہ جھٹکے جو ہے وہ اچھے نہیں لگیں گے تیری کون کرے گا بڑائی صلی اللہ تیری کون کرے گا بڑائی ابھی بھی آپ تھوڑا سا سب پڑھ تیری کون کرے گا بڑائی صلی اللہ تیری کون تیری آپ نے سب کہا تیری تیری کون کرے گا بڑائی صلی اللہ تیری کون کرے گا بڑائی صلی اللہ تیری کون کرے گا بڑائی اس گرد سفر میں گم ہے اس گرد سفر میں گم ہے دوبارہ اس گرد سفر میں گم ہے اس گرد سفر میں گم ہے جبریل امی کی رسائی جبریل امی کی رسائی میرے آقا نور مجسم میرے آقا نور مجسم یہ بھی نہیں کریں گے میرے آقا نور مجسم میرے آقا نور مجسم میرے آقا نور مجسم میرے آقا نور مجسم یا نبی جی نور مجسم یا نبی جی نور مجسم یا نبی جی نور مجسم یا حبیبی یا مولائی یا نبی جی نور مجسم یا نبی جی نور مجسم یا نبی نور مجسم یا حبیبی یا حبیبی یا مولائی اس کو آپ پڑھ دیں مجسم سم وہ چیز نہیں کریں ناک میں یا منہ سے نکالنے کی بجائے جو میم جو ادا ہوتا ہے جیسے اس کو وہاں سے ادا کریں یا محمد یا نبی جی نور مجسم یا نبی جی نور مجسم اب جب آگے ملانا ہے اس کو یہ کہہ دیں میں دو دفعہ پڑھوں گا یا نبی جی نور مجسم یا نبی جی نور مجسم یا حبیبی یا مولائی یا نبی جی نور مجسم یا نبی جی نور مجسم
یا نبی جی نور مجسم، یا نبی آگے نہیں ملا رہے، یا نبی جی نور مجسم، یا نبی جی نور مجسم، یا حبیبی یا نبی جی نور مجسم، یا حبیبی اس طرح، یا نبی جی نور مجسم، یا حبیبی یا مولا، یا حبیبی، یا نبی جی نور مجسم، یا حبیبی یا حبیبی یا حبیبی یا مولا. جب آپ یہاں سے سر کو خراب کرتے ہیں نا یا حبیبی پہ، تو آگے سے سارا مکس ہو جاتا ہے، وہ آپ کا طرز سے ہی بات چلے جاتے ہیں، طرز جو ہے وہ یا حبیبی یا مولا. آگے تصویر کمال محبت، تنویر جمع تنویر، تنویر تنویر جمال خدائی، تصویر کمال محبت، تصویر کمال محبت، تصویر تصویر کمال محبت، تنویر تنویر جمال خدائی، تنویر آپ کا ایک سر جو ہے نا اوپر ہے جہاں پہ، تنویر آپ اس طرح کہتے ہیں، تنویر تنویر تن تنویر جمال خدائی، تنویر جمال خدائی.